रेपुटेशन, रिप्यूट, कैरेक्टर जिसका चैलेंज हुआ है वो जज अरशद मलिक साहब हैं, लेकिन अगर वो खामोश हैं तो फिर दाल में कुछ काला है। मैं ये समझता हूं कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बजाय सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि अपनी बचत के लिए वो FIR दर्ज करवाएं। नासिर भट्ट साहब सुबह 7 बजे वो मर्डर्स हुए और 7:30 बजे वो जहाज पे बैठ के 8 बजे ही वाज ऑफ टू लंदन। अब भी वो वीडियो बना के लंदन चले गए। किसी भी फोरेंसिक लैब में उसका एनालिसिस करवाया जा सकता है कि इसमें किस हद तक एडिटिंग की गई है। दिस इज वेरी इजी एंड आई होप इट्स नॉट गोइंग टू बी वेरी कॉम्प्लिकेटेड। प्रोग्राम है लीगल अवेयरनेस और मैं हूं ज़ैनब फरीद खान। हमने नाज़रीन पिछले प्रोग्राम्स में बात की थी मरियम नवाज़ ने जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक कंट्रोवर्सी क्रिएट की और जज अरशद मलिक की एक वीडियो को लीक किया, उसके बारे में लीगल कॉन्सिक्वेंसेस के बारे में हमने बात की। पर लोग उस वीडियो का बहुत अच्छा रिस्पांस आया और लोगों ने और भी उसके बारे में जानने के लिए क्यूरियस हैं। आज हम फर्दर उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साइबर लीगल एक्सपर्ट अलमास अली जुमंदा साहब। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। सर, उसके वीडियोस के बारे में, उस लीक्ड वीडियो के बारे में बात करते हैं। उस वीडियो का कल एक TV चैनल पर एतजाज़ हसन साहब ने बात की कि जब तक ओरिजिनल वीडियो आपके पास नहीं होगी आप उसके फोरेंसिक एनालिसिस नहीं कर सकते। उसके बारे में लोग जानना चाह रहे हैं। ज़ैनब, इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन है चूँकि साइबर लॉज नए हैं, टेक्नोलॉजी है, बेशुमार लोगों को हम अदरवाइज़ वी आर वेरी लीगल प्रूडेंट, लेकिन टेक्निकल साइड की हमें समझनी है। और मैं ये चाहता हूँ कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे तमाम नाज़रीन जो इस केस को फॉलो कर रहे हैं उनको इसकी भी समझ होनी चाहिए। जहाँ तक इसका हम टेक्निकल साइड पे जब जाएंगे और फोरेंसिक एनालिसिस करने की ज़रूरत है, तो एतजाज़ साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि हमें चाहिए कि ओरिजिनल कॉपी अगर हमें मिले तो उसका फोरेंसिक एनालिसिस किया जाए ताकि हमें पता चले कि उसमें कंटेंट क्या है। लेकिन क्या ओरिजिनल कॉपी हमें अवेलेबल होगी? ये बड़ा मुश्किल सा काम है कि ओरिजिनल कॉपी से मुराद ये है कि वो कैमरा या वो मोबाइल फ़ोन या वो डिवाइस जिस पे ये सारी कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड की गई थी, मेरा नहीं ख्याल कि दैट इज़ गोइंग टू बी अवेलेबल। नंबर 1, अगर वो अवेलेबल नहीं है, ओरिजिनल कॉपी अवेलेबल नहीं है, तो क्या कभी इसका फोरेंसिक नहीं हो सकेगा? नहीं, इसका फोरेंसिक बिल्कुल हो सकता है। और मैं थोड़ा सा उसको फर्दर एलेबोरेट ये करना चाहता हूँ कि फोरेंसिक एनालिसिस में होना क्या है। फोरेंसिक एनालिसिस में हमने ये डिटरमिन करना है कि ये वीडियो कितनी ऑथेंटिक है। वो वीडियो जो मरियम नवाज़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में डिस्प्ले की और जिसको एग्जिबिट किया गया, क्या वो वीडियो जो है वो ओरिजिनल है? ये बड़ा आसान काम है। इसके लिए हमें ओरिजिनल वीडियो या ओरिजिनल कैमरा की ज़रूरत नहीं है। वॉट एवर द वीडियो हैज़ बिन डिस्प्लेड ओवर देयर, अगर उसका फोरेंसिक एनालिसिस किया जाए तो ये बहुत आसानी से डिटरमिन किया जा सकता है कि इसमें किस हद तक एडिटिंग की गई है। क्या ये कंटेंट वही हैं जो कि ओरिजिनल थे? मसलन मैं आपको ये बात बताता हूं कि जब मैं आपसे बात कर रहा हूं और मेरे हाथों की मूवमेंट है, मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मेरे चेहरे की एक सर्टन मूवमेंट है। एक फ्रेम में एक जो आपको फ्रेम नजर आता है उसके पीछे 1000 हाफ फ्रेम होते हैं। तो जब भी आप इसका एनालिसिस करने के लिए जाते हैं तो बेशुमार टेक्निकल सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं जो फोरेंसिक करने वाले हैं। वो डिटरमिन करते हैं कि कहीं इसका सीक्वेंस तोड़ के तो दोबारा नहीं जोड़ा गया। तो जहां कहीं भी वो वीडियो जो मरियम नवाज़ ने प्रेजेंट की, अगर फोरेंसिक एनालिसिस में ये डिटरमिन होता है कि इसको तोड़ फोड़ के जोड़ा गया है, इसको कनेक्ट किया गया, इसकी नॉन लीनियर एडिटिंग के दौरान इसका सीक्वेंस हमें नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब ये है कि दिस इज एन एडिटेड वीडियो। और अगर ये एडिटेड वीडियो है तो फिर जज साहब का वो कहना कि मेरी बातें तोड़ फोड़ के पेश की गई हैं वो बहुत जेन्युइन नजर आती हैं। लेकिन ये चीज़ हमें जान लेनी चाहिए कि जो भी वीडियो अवेलेबल है उसका फोरेंसिक एनालिसिस किया जा सकता है, नंबर 1। नंबर 2, अक्सर लोग ये कहते हैं कि मरियम नवाज़ ने इसका पहले फोरेंसिक एनालिसिस कर लिया होगा। ज़रूर करवाया होगा उनका फोरेंसिक एनालिसिस अपनी जगह पे, लेकिन जो वीडियो फाइनल प्रोडक्ट के तौर पे पहुंची उस वीडियो का एनालिसिस करवाना बड़ा ज़रूरी है। वो सबके पास अवेलेबल है। एज ए सेड कि बेशुमार सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं। इट इज़ नॉट वेरी एक्सपेंसिव। पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर उस वीडियो को दे के किसी भी फोरेंसिक लैब में उसका एनालिसिस करवाया जा सकता है कि इसमें किस हद तक एडिटिंग की गई है या इसको सुपर इम्पोज किया गया। दिस इज़ वेरी इजी एंड आई होप इट्स नॉट गोइंग टू बी वेरी कॉम्प्लिकेटेड, और इससे भी हम बेहतर नताइज ले सकते हैं। सर, जैसे ये वीडियो को लीक किया गया, इट क्रिएटेड
لار آف کنٹروورسیز لوگوں کے بیچ میں کہ اس طرح کے سائبر کرائمز تو ہوتے رہیں گے اور کسی کی بھی پرائیویسی بریچ ہوتا رہے گا. لوگ اس کی کرمنل پروسیڈنگز اور جو اس کے لیگل کانسیکوینسز ہیں ان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اب یہ تو ایک ہو گیا, اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سائبر کرائم ہے تو سائبر کرائم کی جو لیگل پروسیڈنگز ہیں, اف دس از اے کرمنل ایکٹ, وہ کیسے سٹارٹ ہوگی؟ وہ جج صاحب کو سٹارٹ کرنا ہے. اب یہ دس از ویری امپورٹنٹ کہ تمام لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ اس پہ کورٹس جو ہیں وہ سو موٹو لیں, اس پہ کوئی بعض لوگوں نے ہمیں کہا کہ جی آپ اس پہ لیگل پروسیڈنگ کیوں نہیں شروع کر سکتے؟ ہم نہیں کر سکتے, اور شاید کورٹ کو بھی سو موٹو لینے کی ضرورت نہیں. جو شخص سب سے زیادہ اس میں افیکٹ ہوتا ہے, جس کی کریڈیبلٹی ایٹ رسک ہے یا جس کی انٹیگریٹی کو چیلنج کیا گیا ہے اس ویڈیو میں, وہ جج ارشد ملک صاحب ہیں. اور ارشد ملک صاحب, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایک پریس کانفرنس کرنے کی بجائے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ وہ اگلے دن اٹھتے, FIA NR3C کو ایک اپلیکیشن دیتے کہ میری ویڈیو جو وہ مانتے ہیں کہ وہ شخص ان سے ملنے کے لیے آیا تھا, اور وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ ان کی میٹنگ ہوئی, کانورسیشن ہوئی, لہٰذا وہ یہ مانتے ہیں کہ یہ ویڈیو سامع و دادر موجود ہے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ویڈیو جو ہے اس کو ایڈٹ کیا گیا, اس میں اپنے مطلب کی باتیں نکالنے کے لیے اس کو توڑا موڑا گیا, لہٰذا یہ ان پہ ضروری ہے کہ اپنی بچت کے لیے وہ FIR درج کروائیں NR3C میں, سائبر کرائم ونگ میں, بیکاز اس سے جو بیسکلی ریپوٹیشن, ریپیوٹ, کریکٹر جس کا چیلنج ہوا ہے وہ جج ارشد ملک صاحب ہیں. لیکن اگر وہ خاموش ہیں تو پھر دال میں کچھ کالا ہے. سر, ان کی کنڈکٹ کے بارے میں لوگ بہت زیادہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ ان کا اوور آل کنڈکٹ سو فار کیسا رہا ہے, جس کی آل آف اے سڈن ایک کانٹروورسی اٹھی ہے, تو لوگ پورا ایک بیک گراؤنڈ اس کا جاننا چاہ رہے ہیں. جی بیک گراؤنڈ تو ظاہر ہے وہ بتاتے ہیں کہ میرے وہ پرانے دوست ہیں, لیکن زیادہ تر کویشچن جو ہمارے پاس آئے انہوں نے یہ کہا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک کرمنل جو ہے آپ اس سے ملیں, اور پھر وہ کوئی مشروب جو پی رہے تھے اس کے بارے میں کافی کویشچن جو آتے ہیں. دیکھیں, تمام لوگوں کے ہر طرح کے دوست ہوتے ہیں, لیکن جب آپ سینسٹیو معاملات کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں اور اس میں آپ جج ہوتے ہیں تو آپ کو اپنے آپ کو بڑا محدود کرنا ہوتا ہے, آپ کو بہت لمیٹڈ لوگوں کو ملنا ہوتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے, ان کو بھی پتا تھا, ان کا پرانا جاننے والے ناصر بٹ صاحب ہو سکتے ہیں, لیکن یہ تو طے شدہ بات تھی کہ ناصر بٹ از اے ویری کلوز الائی آف میاں نواز شریف, اور اس کے باوجود اگر وہ مل رہے ہیں تو ہی از آسکنگ فار ٹربل, نمبر 1. نمبر 2, پاکستان میں جو جتنے ہمارے جو ویڈیو میں گلاس نظر آنے والے ہیں اس میں الٹیمیٹلی شہد اور زیتون کا آئل ہی نظر آتا ہے, ملتا ہے آپ کو. ویڈیو سے بڑا مشکل ہے کہ ہم کچھ پروف کر سکیں کہ اس گلاس میں کیا تھا, لہٰذا میرا خیال ہے کہ اس کی اتنی امپورٹنس نہیں ہے. لیکن زیادہ امپورٹنس اس بات کی ہے کہ ان کو اپنے آپ کو بڑا کیئرفلی کنڈکٹ کرنا چاہیے تھا, اور جو انہوں نے نہیں کیا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جج ارشد ملک صاحب کے لیے ٹف ٹائم ہے. ہمارا ججز کے لیے بھی ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے, اور اس میں جو ہائر سپیریئر کورٹس ہیں وہ ایویلیویٹ اور اسیس کرتے رہتے ہیں. I see a tough time for Judge ارشد ملک also. سر, ناصر بٹ جو کہ اس پوری کنٹروورسی کا بہت اہم کیریکٹر ہے, اس جیسے کیریکٹرز کو لا کیسے دیکھتا ہے, اور ان کی کیا آگے کس طرح سے ان کے لیے کون سی لیگل کانسیکوینسز ہیں جو ان کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں؟ اچھا, ایک تو یہ ہوا زینب کہ بڑی امپورٹنٹ چیز, جس دن سے یہ ویڈیو آئی ہے, تمام لوگ جب آپ کسی سے ملنے کے لیے جائیں اور کسی امپورٹنٹ ایشوز پہ یا سینسٹیو ایشوز پہ بات کرنا شروع کریں تو سب سے پہلے آپ کے وہ موبائل کی طرف دیکھتے ہیں کہ موبائل تو نہیں ہے آپ کا کوئی ریکارڈنگ کر رہا. یہ دیکھیں, ہم سب جو ہیں, موبائل آپ کا از انٹیگرل پارٹ آف آر ڈے ٹو ڈے لائف دیز ڈیز, ہم اس کے بغیر نہیں ہیں, لہٰذا ہمیں بڑا ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. اور کوئی بندہ اگر آپ کی کانسینٹ کے بغیر کچھ ریکارڈ کرتا ہے اور اس کو ٹرانسمٹ اور ریلے کرتا ہے اور اپنے آبجیکٹیوز حاصل کرنے کے لیے آپ کو بلیک میل کرتا ہے, تو میں نے کل بھی یہ کہا تھا کہ یہ سائبر اسٹاکنگ اور کرائم اگینسٹ ڈگنیٹی آف نیچر پرسن, یہ دو بڑے سیریس کرائم ہیں, اور دونوں میں 3 سال کی سزا ہے اور 1 ملین کا جرمانہ ہے. اور یہ دونوں کے دونوں جو ہیں یہ سامع و دادر ناصر بٹ صاحب پہ بھی آتے ہیں اور مریم نواز پہ بھی آتے ہیں. جو ویڈیو ناصر بٹ نے بنائی اس کو ریلے اور ٹرانسمٹ الٹیمیٹلی مریم نے کیا, اور مریم نے چیلنج بھی کیا جج کی انٹیگریٹی کو. تو یہ بڑے سینسٹیو معاملات ہیں, لیکن ناصر بٹ صاحب ایز اے مائی انفارمیشن وہ از اے اسمارٹ گائے. جب انہوں نے پہلے بھی کوئی مرڈر شرڈر ہوئے تھے تو کہا جاتا ہے صبح 7 بجے وہ مرڈرز ہوئے اور 7:30 بجے وہ جہاز پہ بیٹھ کے 8 بجے ہی واز آف ٹو لندن, ان کے بورڈنگ کارڈز. اب بھی وہ ویڈیو بنا کے لندن چلے گئے ہیں, ہی از ناٹ اراؤنڈ اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن. سو ہمارا جو کرمنلس کا کوئی ایسی ٹریٹی موجود نہیں ہے انگلینڈ کے درمیان, بڑا مشکل ہوگا کہ ان کو وہاں سے لایا جائے. اور ہم نے اپنے پہلے ویڈیو میں یہ کہا تھا, کنکلوسیولی کہا تھا کہ ناصر بٹ اور ان کے ساتھ جو دوسرے صاحب ہیں
ان کے لیے ڈیفینیٹلی 3 سال کی سزا ہے اور ان کا بچنا بہت مشکل ہے. لیکن ایز اے سیڈ اینڈ یو رائٹلی سیڈ آلسو کہ ہمیں ایسے کریکٹر سے بہت ویجیلنٹ رہنا چاہیے. ہماری آپس کی جو گوسپس ہیں, گپ شپ ہیں, وہ شاید ہمارے لیے پرابلم ہو جائے. اور جج صاحب کی یہ گوسپ تھی, ایک ریلیکس موڈ میں گپ شپ تھی, لیکن اب ان کے لیے سامی عمر کی یہ مشکل ہے. تھینک یو سو مچ سر فار بینگ ود اس اور اس امپورٹنٹ ایشو پر بات کرنے کے لیے.